ادرکنی فی سبیل اللہ یا کاشف الکرب عن وجه الحسین اکشف کربی بحق اخیک الحسین. دعائے ظہور امام زمانہ علیہ السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لولیک علی حجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائه فی هذه الساعت وفی کل ساعت من ساعت اللیل والنہار ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودلیلم اینن حتی تسکنہ ارضک طوعاً وتمتعہ فیہا طویلا. یا رب محمد و آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد اجل فرج آل محمد اللہم صلی اللہم سخت سخت. نعرہ تکبیر اللہ اکبر. ماشاءاللہ کافی مسلمان شیعہ سنی تشریف فرماؤ. علی دے خالق دا نام بلند آواز نال لو. نعرہ تکبیر اللہ اکبر ماشاءاللہ. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ حیدری زندہ و سلامت رہو. نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام. سب تو پہلے تو سادات عزام اور شیعہ سنی مسلمان بھائیاں نو اپنے بزرگاں نو دو صادقین دے آفیشل ٹور تے آن دی مبارکباد پیش کرنا. اللہ تواڈی زندگی کرے بہت خوشی ہو. یقین جان ممبر پاک ہے. آہا اتنا میرا دل خوش ہویا ہے. ایتھوں دعاواں نکل رہی ہیں بزرگاں واسطے انہاں دے بیٹے ایسے حالات قبلہ. اگر کچھ دیر پہلے اس طرح کے سلسلے ہوتے آپ کو سبق سنانا ہے اور آپ سے دعا حاصل کرنا ہے. اگر کچھ دیر پہلے اس طرح کے سلسلے ہوتے وطن میں بھائی چارے کے بہت غنچے کھلے ہوتے. اگر کچھ دیر پہلے اللہ تواڈی زندگی کر اگر کچھ دیر پہلے اس طرح کے سلسلے ہوتے وطن میں بھائی چارے کے بہت غنچے کھلے ہوتے. ہمیں تو وقت نے ملنے کی فرصت دی نہیں ورنہ ہم ایک در کے بھکاری تھے بہت پہلے ملے ہوتے. گزاری صرف ہے کہ میری مجبوری ہے میں سرائیکی زبان دا ذاکر ہوں ورنہ میں اردو میں بھی پڑھ سکتا ہوں پشتو میں بھی پڑھ سکتا ہوں اور میں انگلش میں بھی پڑھ سکتا ہوں. میں گلاسکو لندن گیا پڑھنا سے میں چرچ مجلس پڑھی ہے انگلش میں. یا علی اکھنے سارے ہیں میرے سنی بھائی بیٹھے ہو لکھ بسم اللہ کرا چوتھا صحابی سمجھ کے یا علی اکھو. سنی ہونا جرم نہیں بخیل ہونا جرم ہے. شیعہ ہو پہلا امام سمجھ کے یا علی اکھو کوئی ایسی گل نہیں اکھنا ضرور ہے. میں نو ذکر دی قسمیں بڑیاں بڑیاں نے آکھیا تُس ہی تے شیعہ ہی کوئی نہیں شیعہ سنی بڑے بڑے آکھیا علی نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا.
بابا اللہ تواڈی زندگی کرے میں پونے دو سال رہا قبلہ جدہ مینوں یاد نہیں میں کدوں مکہ شروع کیتا مدینہ شروع کیا پھر میں کعبے دے غسل بھی شامل ہویا حج اکبر دی سعادت میں حاصل کیتی 13 دفعہ دا میں زوار ہاں 13 دفعہ دا جڑے بارگاہ چ آ گئے او سنی حسینی بامن ہو سکتے نے سنی حسینی نہیں ہو سکتے ایسی گل نہیں اللہ تہاڈی زندگی کرے نہ ماتم کرو کوئی لوڑ نہیں بارگاہ جا کے اتنا ہی بڑا ہے مگر قرآن دا واسطہ جے ایک پیغام میرا دینا کہ مکے جان نال شکل پاک ہوندی ہے نجف جان نال نسل پاک ہوندی ہے نہیں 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 دو چار دہڑے رہ گئے قابو ہو کے بیٹھنا اللہ تہاڈی زندگی کرے ذمہ دار بندے بیٹھے ہو اللہ تہاڈی اس طرح دیکھو سر گزارش میں پوری ذمہ داری نال گل کراں گا جیڑی کراں گا اگر میں عالم نہیں تو میں جاہل بھی نہیں میری چٹی داڑھی ہے میری کوئی ریسپانسبلٹی ہے میں نے اپنے ایک ایک لفظ کی خود ذمہ داری اٹھانی ہے جو کچھ میں نے کہنا ہے میں خود ذمہ دار ہوں میں نو اج دی رات دی قسمیں اسا علی علیہ السلام نو اپنی مرضی نال نہیں منیا سانو محمد مصطفیٰ میں صدقے جاواں تواڈے اللہ تواڈا سایہ سلامت رکھے نام آئے محمد دا بزرگا میں قبلہ نے بھائی جان نے چومے ہیں نام ہی ایسا ہے اور خدا تے رسول دا واسطے میں نو دس جس محمد دا نا آوے تے چومنے تے جنوں محمد چومدا تھکدا نہیں مینو ذکر دی قسم ہے ختمی مرتبت فرمائے اسی حکم منی ساڈا شیعہ دا ایک ہی قصور ہے جو ختمی مرتبت آکھے اسی او منی میں معافی نال عرض کراں گا معافی نال عرض کراں گا معافی نال عرض کراں گا میں تہانوں شیعہ نہیں کرنا لوڑ ہی کوئی نہیں الحمدللہ تہانوں واسطہ اللہ پاک دا تہانوں واسطہ محمد دی عظمت دا تہانوں واسطہ محمد دی آل دا تہانوں واسطہ محمد مصطفیٰ دے با وفا اصحابہ کرام دا اسی نوکر ہاں قرآن دی قسم نوکر ہاں محمد مصطفیٰ کوئی ایسا حکم صادر نہیں فرمایا جڑا پریکٹیکلی کر کے نہیں دکھایا نماز داکھیا تو خود اتنی پڑی کہ اللہ پاک نو اکھڑا پہ کے سوڑا کٹ کر تیرے پیر سج گئے روزے داکھیا تے رکھ کے بھی کھایا ہن میں تسی دسو میں معافی چاہنا جیڑے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلماناں نو مسواک دا سائز دسیا ہے اس اے نہیں دسیا میرے بعد میرا جانشین کون ہے میں معافی جانا معافی جانا معافی جانا ہمارا پروگرام نہیں ایسی کسی دلا داری کریے نہیں نہیں تھی تشریف لائے ساڑھے سے رکھا تھا اس دا سلا تانو آل محمد دا خالق عطا کرے گا اللہ دا حبیب آپ عطا کرے گا جی جی میں پوری ذمہ داری نہ گل کر رہے ہیں میں معافی جانا
ਮਿੰਬਰਾਂ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਲੋਕ ਆਖ ਛੱਡਦੇ ਨੇ ਮਿੱਠਾ ਮਦਨੀ ਹੜੇ ਮਿੱਠਾ ਮਦਨੀ। ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਕਿਬਲਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮਦਨੀ ਮਿੱਠਾ ਕਿਤਨਾ ਹੈ। ਜੀ ਜੀ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਨਾਲ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ ਮਾਫੀ ਨਾਲ, ਕਿਬਲਾ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਮਦਨੀ ਮਿੱਠਾ ਕਿਤਨਾ ਹੈ। ਉਹ ਆ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਮਦਨੀ ਮਿੱਠਾ ਕਿਤਨਾ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਦਨੀ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਚੂਸੀ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਮਾਫੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ, ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾ ਕੇ ਦਰ ਪੇ ਜੋ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਗਏ, ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾ ਕੇ ਦਰ ਪੇ ਜੋ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਗਏ, ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਇਮਤਿਹਾਨ ਥੇ ਆਸਾਨ ਹੋ ਗਏ। ਕੁਛ ਦੁਸ਼ਮਣ ਰਸੂਲ ਤੋਂ ਐਸੇ ਮਿਲੇ ਹਮੇ, ਜਬ ਕੁਛ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ ਤੋ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਗਏ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਮਾਲਕ, ਇਸ ਦਾ ਇਜ਼ਾਫਾ ਫਰਮਾਏ। ਜਨਾਬੇ ਸੈਯਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਕਰੇ, ਸਮਝ ਮਕਾਮੇ ਮੁਹੰਮਦ, ਸਮਝ ਮੁਹੰਮਦ ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਨੌਕਰ ਦਾ ਨਾਮ ਅਲੀ ਹੈ। ਜੀ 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 ਗਲਤ ਗੱਲਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਫੈਲਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ। ਜੀ ਜੀ ਦੋਵਾਂ ਸਾਈਡਾਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਰਲ ਕੇ ਬਹਿ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਸਾਨੂੰ, ਮੇਰੀ ਵੀ ਗਲਤੀ ਹੈ। ਬਜ਼ੁਰਗ ਆਖੋ, ਬਜ਼ੁਰਗ ਪਿਆਰੇ, ਉਹ ਬਜ਼ੁਰਗ ਭਾਈ ਜਾਨ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਭਾਈ ਜਾਨ ਨੇ ਕਿਬਲਾ ਨੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮੈਨੂੰ ਆਖਣ ਜਾਣ ਵੀ ਤੂੰ ਆਏ ਸਨ, ਵੇਖ ਸੁਣ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਆਸ਼ਿਕ ਵੀ ਉਹ ਠੀਕ ਕਰ ਲਿਆ, ਚਲੋ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰ ਲਾਂਗਾ, ਏਡੀ ਕਾਹਦਾ ਵਕਤ ਪੈ ਗਿਆ, ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਰਹਿਣਾ ਉਹ ਖੁਦਾ ਤੇ ਰਸੂਲ ਦਾ, ਵਿਆਹਾਂ ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਜੀ ਜ਼ਰਦਾ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ, ਕੀ ਜਵਾਬ ਦੇਗਾ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਮਿਲਾਦ ਤੇ ਅਸੀਂ ਨੀ ਅਸੀਂ ਲੜੇ ਸਰ, ਉਹਨੇ ਸ਼ੀਆਂ ਕਰਵਾਈ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਗਏ, ਸੁਨੀਆਂ ਕਰਵਾਈ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਗਏ। ਉਹ ਖੁਦਾ ਤੇ ਰਸੂਲ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਜੀ, ਸਾਡਾ ਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਪਹਿਲੇ ਅੱਲਾ ਫਿਰ ਮੁਹੰਮਦ ਫਿਰ ਅਲੀ। ਅਗਰ ਵਹਦਾਨੀਅਤ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸ਼ੀਅਤ ਨਹੀਂ, ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ। ਮਗਰ ਕਿਬਲਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮੇ, ਯਾ ਰਸੂਲਲਾ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ, ਤਕਲੀਫ ਬੜੀ, ਅੱਗ ਬੜੀ ਲੱਗੀ ਅੰਦਰ, ਤੇਰੀ ਕਮਲੀ ਸੇ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਕੋ, ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ, ਤੇਰੀ ਕਮਲੀ ਸੇ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਕੋ, ਦੁਸ਼ਮਨੀ ਉਨਸੇ ਹੈ ਜੋ ਜ਼ੇਰੇ ਕਿਸਾਰ ਰਹਤੇ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਕਮਲੀ ਸੇ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਕੋ, ਦੁਸ਼ਮਨੀ ਉਨਸੇ ਜੋ ਜ਼ੇਰੇ ਕਿਸਾਰ ਰਹਤੇ ਹੈ, ਔਰ ਯਾ ਰਸੂਲਲਾ ਤੇਰੀ ਨਾਲੈਨ ਕੇ ਇੱਕ ਨਕਸ਼ ਪੇ ਮਰਨੇ ਵਾਲੇ ਤੇਰੀ ਦਸਤਾਰ ਕੇ ਵਾਰਿਸ ਸੇ ਖਫਾ ਰਹਤੇ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ اللہ وہ ہے
جس امین اتے ایک رسول مبعوث کیتا یتلو علیہم آیاتہ، اس دا کم کیا ہے؟ اس دیا آیتاں پڑھ پڑھ کے سنا دے، اور کیا کم ہے؟ وَيُزَكِّهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، کتاب اور حکمت دی تعلیم دیں دے. مقام محمد سمجھو، خدا رسول دا واسطہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. ترجمہ میں نہیں کرنا، بزرگ بیٹھے ہیں، جو ہو جا ترجمہ کیتا ٹھیک. میں کون؟ میں مینوں دا موڈ خراب کر رہا ترجمہ نا. براق تے گئے مسلمانوں تصویر بناتے، دیکھیے براق ایڈا منہ فل میک اپ پلکنگ ہوئی ہوئی. اوے اج خوش ہون دا دن ہے، آج تے اللہ بھی خوش ہے، اتنا ہنسو کہ آنکھ سے آنسو نکل پڑے. شاہ جی مینو ذکر دی قسم ہے، جس طرح 10 محرم والے دن بندہ ہستا چنگا نہیں لگتا، اج بھی چپ شمر ہی لگتا ہے. اللہ دھوئے آج تے خالق انتظار کر رہے، آل محمد دا خالق انتظار. تسی تے شکر نہیں ادا کر سکتے، 24 گھنٹے سجدے پر ہو شیعہ کی نہیں. میں معافی چاہنا، شکرن للہ شکرن للہ، شکر نہیں ادا کر سکتے. کیوں؟ یہ تو اللہ کا احسان ہے ہم پر بھرنا، یہ تو اللہ کا احسان ہے ہم پر بھرنا. کون دیتا ہے کسی کو بھلا محبوب اپنا؟ اللہ تواڑی زندگی کرے. او پراگ دی شکل بناتی ایڈا منہ میک اپ، پیچھے دو پر چار لتاں. میرے ابو جان ذاکر عاشق حسین، اللہ درجات بلند کرے، میرے والدین تواڑے والدین دا سایہ سلامت رکھے، کیا کمال شخصیت سے آیا. او اندر میں سڑے تے کھلوتا ٹرک لنگ پیا، وہ جو فوٹو میں ایک مولوی صاحب پوچھے میں قبلہ ہے کی، ہمیں تو پتہ نہیں. عید تے محمد بے کے معراج تے گئے سن. ابو حرمان کے میں پوچھا مولوی صاحب منہ دا کو عورت ہے، دو پر نے چار لتاں نے، مینوں اے دسو اے پٹھے کھاندی ہے فلودا پیندی ہے؟ فرمائے جی سر گزارش. میں پیچھے سال بس نعت پڑھا تھا، تم بہت میں برداشت کیتا، کیا بات ہے تھوڑی ہوں تھوڑے دل جڑی خودکدی لگی ہے نا ٹکٹ عمرے دی دی وہ میں سمجھ نہ اس چیز. نہیں بھائی جان کی کر، اللہ تواڈی زندگی ایتھے منظوری سی حاضری ہو گئی. اچھا میں ہوں او جڑے پڑھ گئے نہ تھا انہاں ورگا، تو میں نہیں پڑھ سکدا. تے ماشاءاللہ بہت بہت پیارا بہت خوبصورت. تے چلو جو مینوں سائیاں عطا کیتا ہے او میں بھی تھوڑا جا حصہ پا لواں. ہاں پھڑ کے رکھ بچیا، کام کر دے رہے قرآن دی غزل بڑا بڑا سمجھدار، بہت سمجھدار قرآن دی غزل، ویری ہے ہی بڑا پیارا ہے، ایڈا سمجھدا ہے کہ ناز خان دی نبض تے ہاتھ رکھدا ٹو کر سر. یہ بڑا ضروری ہے. وہ کو ماٹھا ہوے تے ناز خان دی مر جاندا بیچارہ. کیا بات ہے تہاڈی؟ میری ذات سونے دردان
فائدن میرے یہ میرا عزیز تیرے بچے او آخری مسلمان تک شیعہ سنی نہیں مسلمان تک میں سب دی ترجمانی شاہ جی کر رہے ہیں چونکہ میں ممبر تک لوتا نا میری ذات باہر پانی دو دن بوتل ادھر بھیجو بھیجو میری ذات نو میری میری ذات نو سونے درداں تو تیری ذات بچائی پھر دیے اللہ پتر دے بخت دیکھو ایسی لائق اولاد اللہ ہر کو میری ذات سونے درداں تو تیری ذات بچائی پھر دیے رل جانا سی محبوبا اسی رل جانا سی محبوبا سارے شیعہ سنیاں رل جانا سی محبوبا میں رل جانا سی محبوبا تیری نعت بچائی پھر دیے میری ذات بسم اللہ کر سو زندگی کرے اللہ دی رات دا صدقہ میرے ملک پاکستان نو تا قائم قیامت سلامت اللہ میرے ملک دی انتظامیہ دی حفاظت اللہ تواڈی زندگی کرے حالات ایسے نہیں کہ بندے ہر بندے دا جتنی جتنی مینٹلی اپروچ ہے اتنا اس نے سوچنا ہے یار فلانی گل ہے ورنہ ملک تے تباہی ہو جائے غرقی ہو جائے اللہ تواڈی زندگی کرے کوئی کچھ آکھے کوئی کچھ سوچے کوئی کچھ آکھے کوئی کچھ سوچے میرے عشق نے مینوں دستے آئے کیا ایک زلف مدینے والے دی کائنات بچائی پھر میری ذات نہ پر سٹا ہے گلے بھول گئے اللہ تواڈی زندگی کرے بسم اللہ میں عملہ ولے کیوں ویکھاں آپ بہت دور سے آئے ہیں اللہ آپ کو سلام میں عملہ ولے کیوں ویکھاں ہر ویلے آسرا تیرا ہے میں حشر چ آکھڑے
بس مینوں او دی بخشش دی سوغات بچائی پھر دیئے میری ذات نو سونے دردا تو بارہ ربیع الاول آئے ستارہ ربیع الاول آئے میری یہ بحث ہی نہیں بارہ ربیع الاول میرے سنی بھائی بزرگ بہت خوبصورت جشن منا ہوں تو اللہ کا لکھ شکر ہو گیا نیٹ تے ویکھیا جی زلجنا بھی نکل آیا سرکار کی سواری بسم اللہ کی ہویا علم بھی نکلے اللہ کا لکھ شکر ہے سکتا ہے یکم اور زنجیر چل تو بھائی جان یار تو بادشاہ بنے جی حسین صرف شیعہ نا حسین بھائی جان میں تمہیں گزارش کرا اللہم صلی اللہ دیکھو نا حسین علیہ السلام ہر اس انسان دا محسن ہے جس دے اندر تھوڑی جی انسانیت ہے یہ بات دی گل ہے ماتم کرنا میں سا کرانی صرف یہ نہیں آکھڑنا دل وچ بہ کے کر میں پوری ذمہ داری نال گل کر رہا ہوں کہ حسین بادشاہ تسی سچے سو نہیں لوڑ ماتم کر دے زنجیراں مار دے جھڑیاں مار دے سر پار صرف انہیں ہی کہہ دے حسین بادشاہ تسی سچے سو بادشاہ یزید جھوٹا سا قرآن دی قسم انہیں ہی پڑھا انہیں ہی پڑھا میں یوکے گیا پڑھنا سے لندن اتھے سینٹرل لندن یونیورسٹی تھی انہوں نے حسین ڈے رکھیا سی ہر مکتب فکر دا بندہ اتھے آیا میں نے بھی دعوت دیتی گئی قبلہ میں بھی اتھے گیا وہ ڈائس پیا سی تے اس طرح ہی کرسیاں لگے سٹیج کرسیاں کانفرنس ہال این کرسیاں این کرسیاں این کڑیاں منڈے بچے ہر مکتب فکر دے بزرگ بیٹھے ہر بندہ آ کے خراج عقیدت پیش کرے ایک ہندو قبلہ رام داس آیا وہ لائف چل رہا سی پروگرام انہیں آکھیا کہ یہ حسین ڈے ساری دنیا دیکھ رہی ہے مسلمان کہتے ہیں کربلا کے میدان میں دو شہزادوں کی جنگ تھی میں ہندو ہوں میں نہیں مانتا شہزادوں کی جنگ تھی میں ہندو ہوں میں نہیں مانتا مسلمان کہتے ہیں کہ ایک شہزادہ جیت گیا ایک ہار گیا میں ہندو ہوں میں نہیں مانتا اللہ نے آپ کو عقل دی ہے ساری دنیا دیکھ رہی ہے میں ایک شعر پڑھنے لگا ہوں آپ سوچیں کون جیتا کون ہارا ہندو نے شیر پڑھیا شمر کے ہاتھ میں خنجر نے خودکشی کر لی شمر کے ہاتھ میں خنجر نے خودکشی کر لی کیوں کٹے بھی سارے گلے ہیں مرا بھی کوئی نہیں
قرآن دے اندروں اندروں دعاواں نکلدی. اسی طرح ہی مئیسا جی آنا ہے, کوئی گل نہیں کرتا, کوئی گل کرے گا جیڑا بانی ہوئے گا میں کرا, میں لا دوں گا کہ بھائی چھڑ دے ساڈے شیعہ سنی سارے بیٹھے تو کی رولا پوانا, کوئی ضرورت نہیں. انج کٹھے محمد دیا خوشیاں مناؤ, انج محمد دے پتراں دا غم مناؤ. قرآن پاک دی نس نال حسنین شریفین محمد دے پتر ابنا ناب ابنا کم دے تحت. لمبی گل نہیں, بہت ہی سارا آپ دا گزر چکیا, تو میں ایک شیر دا پڑھنا, ایک بچیاں حکم دی تعمیل کرنی ہے, پھر تو مدینے لے کے جانا ہے انشاءاللہ. معبود کا احمد آیا یاسین مزمل طہٰ, آیا یاسین مزمل طہٰ, معبود کا احمد آیا یاسین مزمل طہٰ, معبود کا احمد آیا یاسین مزمل طہٰ, جس کے نہیں بدن کسایا کل رحمت بن کے چھایا, وہاں ہی تو کبریا رہتا ہے کہ جس دل میں مصطفیٰ رہتا ہے. اللہ تعالی زندگی کرے, مالک اس کا دعویٰ فرمائے جی مالک با بی پاک بی پاک دا کرم. اے آپ سارے خلوص والے بیٹھے, اے میں ذکر دی قسم ہے میں نہیں یاد, میں جن دا مکہ شریف گیا, اللہ تمہیں لے کے جائے ضرور جاؤ, جا کے اپنی حاجتاں دسنا ہے ختمی مرتبت نو. کدی پوچھے ہی بادشاہ تسی کی جاندے ہو, ایک واری بادشاہ جی ایک واری کربلا ضرور جانا, ایک بار اگر عاشق رسول ہو کربلا ضرور جانا, میرے سنی بھائی ماتم نہ کرنا, اور کبھی محمد مصطفیٰ کو کوئی سرکار تسی کی جانتے ہو, اسلام کی پتہ کو بدلو ہنے نہ سمجھو, خواہش ہے مصطفیٰ کی مجھ کو حسین سمجھو. سلامت رکھے اسلام کی فتح کو بدرو حنین سمجھو, خواہش ہے مصطفیٰ کی مجھ کو حسین سمجھو, اس ذات میں ذات خدا کی پڑھتا ہے نعت خدا بھی, اس کی کالی زلفوں سے لیتا ہے نعت خدا بھی, تو در در کیوں ڈھونڈتا پھرتا ہے محمد تو داخل ہو گیا جیش. بسم اللہ جی بسم اللہ. اے ایک قصیدہ حکم ہے جے تسی غور نال سنو تے, ورنہ میرے نال تیز قصیدے کیڑا پڑھدا جی, سب میرے بچے میرے ہتھاں دے لگے بوٹے, اللہ زندگی کرے نہ. اے بھائی جان شاہ جی کملی دنیا ہے اس ویڑے دے مقابلے کر دیا. میں میں 13 دفعہ دا دوہرا عجیب اللہ
کے تین شعبان تے جشن ہوندا ہے چکشیاں، او تہاڈی دعاواں نال تہاڈے عزیز نو 9 تولے سونے دا تاج اوتھے ملیا۔ او میں پھر جا کے نا، میرا اندر دا نوید میرے نال تقاضا کرے، میں پھر جولائی چ گیا، او تاج میں جا کے حسین بادشاہ دی زری تے رکھا ہے۔ مالکو تاج تانو سج دے نے، میرے گلے چھوڑا جا پٹا ہی پا دیو۔ میں تے تاج دے کتھوں کال، قرآن دی قسم، ساڈے نال 10 لوگ سن اہل سنت جماعت، اے کچھ بندے سائیوال دے وکیل، میں نمبر دے سکنا جنوں چاہیے میرے کو نمبر لے۔ اسی بغداد شریف گئے ہیں، عبد القادر جیلانی صاحب قبر تے میں آپ گیا، وہ ساڈے نال گئے نا علی علیہ السلام دے ویڑے چ، انہاں چ ایک بندہ سی، ہوندے نا کئی بندے، طبیعت بڑی خراب سی، میدا بڑا اپسیٹ سی، میں علی علیہ السلام دے ویڑے چ مجلس پڑی، میں ایک دفعہ مولا امیر دے گھر گیا، پہلی دفعہ میں گیا، جدوں اندر خوہ سی تے او بڑا سارا تخت پیا سی پتھر، جے تے آخری ٹائم تے علی علیہ السلام اس تے لیٹے سن۔ شاہ میں اوتھے گیا میرے بادشاہ، پھر میں اندر نہیں گیا، میرا اندر ضمیر نہیں جان دیندا، میں دروازے تے دہلی تے سجدہ کرنا تے مجلس پڑی ویڑے چ تے واپس۔ میں قبلہ 10 دن ہو گئے نے میں تہاڈی گلاں سن رہا، اے جی علی علیہ السلام دا گھر، میں پوری ذمہ داری نال گل کر رہا، کعبہ بھی کئی باری بنے ہیں، کئی باری بنے ہیں، علی علیہ السلام دا گھر ایکو ہی گھر ہے کوفے چ، جس طرح ہے سی اسی طرح ہن وی ہے، کیمیکل لاندے نے جی تے 8-10 سال بعد وہ کیمیکل لا لیندے نے، پھر دوبارہ کیمیکل لا لیندے۔ میں کہا جی میری آواز ٹیپ ہو رہی ہے، تصویر میری اتر رہی ہے، اپنے 10 بندے لو، تھی بڑی گلیں کرتے رہے، میں نہیں چاہتا ماحول خراب ہوئے، یہ علی علیہ السلام دا گھر جے، میرا قتل تانوں معاف ہے، علی دے گھر جے کتے میں باورچی خانہ وکھاؤ، باقی گلیں بات دیاں نے، ذکر دی قسم، بیٹا بیجو بیجو میری جان بیجو، تنو پتہ ہی نہیں ویڑا کیسا ہے، پاک زہرا دے ویڑے، پاک زہرا دے ویڑے رہندے نوری نوری چہرے، پاک زہرا ویڑے رہندے نوری نوری چہرے، پاک زہرا دے ویڑے پاک زہرا دے ویڑے رہندے نوری نوری چہرے، دیوے پکے پکے لائے نے بار نے، پاک زہرا دے ویڑے رہندے نوری نوری چہرے، پاک زہرا دے ویڑے رہندے نوری نوری چہرے، دیوے کملی والا دوجا کعبے دا اجالا، ایک کملی والا دوجا کعبے دا اجالا، دو جلدا دے رہندے سردار نے، آباد و شاد رہو۔ اے تسی او شیر کر دے
ਕਰਮਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਜ਼ਾਕਰ ਤੁਸਾਂ ਉਹ ਸੁਣੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਐਂ ਜੁੱਤੀ ਉਹ ਝਾੜਨ ਨਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਖਾਕ ਵਰਗਾਨੀ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਕੋਈ ਤੁਸਾਂ ਕਸੀਦੇ ਖਾਂ ਜ਼ਾਕਰ ਛੱਡਿਆ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਕਰੀਮ ਖਾਨਦਾਨ ਹੈ, ਇਹ ਅਤਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਤੂੰ ਚੱਲ ਤੈਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਚੱਲ ਰੋਟੀ ਖਾ, ਚੱਲ ਚੱਲ ਭਾਈ ਜਦੋਂ ਕਾਫੀਆ ਹੈ ਬਹਾਰ ਨੇ ਸਰਦਾਰ ਨੇ। ਕਾਫੀਆ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸੁਣਿਆ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਸਮ ਹੈ ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਤ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦੀ, ਉੱਠ ਕੇ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਕਾਫੀਆ ਸੁਣਿਆ ਨਾ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਦੁਆ ਦਾ ਹੱਕਦਾਰ ਤੇ ਮੈਂ ਹੈ ਨਾ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਸਰਦਾਰ ਨੇ ਬਾਹਰ ਨੇ, ਲੰਬੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਕੈਸਾ ਵੇੜਾ ਲੈਂਦੀਆਂ ਨੇ ਐਸੇ ਵੇੜੇ ਆਇਤਾਂ ਤੇ ਸੂਰਤਾਂ, ਲੈਂਦੀਆਂ ਨੇ ਐਸੇ ਵੇੜੇ ਆਇਤਾਂ ਤੇ ਸੂਰਤਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਨੇ ਦੀਆਂ ਨੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਨੇ ਦੀਆਂ ਨੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਕਦੀ ਅਰਸ਼ਾਤ ਜਾਂਦੇ, ਕਦੀ ਛੋੜੇ ਮੰਗਵਾਂਦੇ, ਕਦੀ ਅਰਸ਼ਾਤ ਜਾਂਦੇ, ਕਦੀ ਛੋੜੇ ਮੰਗਵਾਂਦੇ, ਕਦੀ ਅਰਸ਼ਾਤ ਜਾਂਦੇ, ਕਦੀ ਛੋੜੇ ਮੰਗਵਾਂਦੇ। ਜਿੰਦਾ ਜਿਸਮ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਮੱਲੇ ਦਾ, ਮੁਹੰਮਦ ਕੇ ਸ਼ਹਿਰ ਮੇ, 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 ਮੁਹੰਮਦ ਕੇ ਸ਼ਹਿਰ ਮੇ। ਬੰਦੇ ਆਖਣ ਕੀ ਹੋਇਆ ਮੁਹੰਮਦ ਕੇ ਸ਼ਹਿਰ ਮੇ ਜ਼ਾਕਰ ਸਾਹਿਬ, ਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਮੇ, ਮੁਹੰਮਦ ਕੇ ਸ਼ਹਿਰ ਮੇ, ਮੁਹੰਮਦ ਕੇ ਸ਼ਹਿਰ ਮੇ, ਮੁਹੰਮਦ ਕੇ ਸ਼ਹਿਰ ਮੇ, ਹਰ ਮਰਜ਼ ਕੀ ਦਵਾ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਕੇ ਸ਼ਹਿਰ ਮੇ, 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 ਕਾਨੂੰਨ ਮੁਸਤਫਾ ਕਾ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਤੋ, ਕਾਨੂੰਨ ਮੁਸਤਫਾ ਕਾ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਤੋ, ਸ਼ਹਿਰ ਮੇ ਹਰ ਜਾਇ ਅਲੀ ਅਲੀ, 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 ਜਿੰਨਾ ਨੂੰ ਯਕੀਨ ਅਲੀ ਹਰ ਦਿਨ ਮੌਜੂਦ, ਅਲੀ ਇੱਥੇ ਵੀ ਮੌਜੂਦ, ਹਰ ਗਾਇ ਅਲੀ ਅਲੀ, ਪੂਰੀ ਹਰ ਕਤਲਾ
ਹੁੰਦਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਬੁਗਜ਼ ਅਲੀ ਦਾ ਹੋਵੇ ਪੈਂਦਾ ਹੀ ਪੈਂਦਾ ਹਜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਅਲੀ ਏ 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 ਕਿਤਾ ਉਸ ਬਾਦ ਸ਼ਾਹ ਜਿੱਤੇ ਮੋਹਨ ਲੱਗੀ ਬਾਸ਼ਨ ਤੇ ਕੋਲ ਹਵਾਈ ਹਵਾਈ ਲਾ ਬਾਸ਼ਨ ਜੁਹਾ ਦੀ ਮੇਰਾ ਮੁਹੰਮਦ ਬੋਲਦਾ ਨਹੀਂ ਜਦ ਤੱਕ ਮੈਂ ਨਾ ਖਾ ਉਤਬਾ ਦੇ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਅਲੋ ਮਦੀਨਤ ਉਲ ਇਲਮੇ ਵਾਲੀਨ ਬਾਬੂ ਹਾ ਬੇਲਮ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹਾ ਅਲੀ ਉਹਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਬਣ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਰਸਤੇ ਆ ਕੰਦਾ ਟੱਪੜ ਵਾਲੇ ਚੋਰ ਆਉਂਦੇ ਨੀ ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਅਲੀ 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 ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹਰ ਜਾਏ ਨਾ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਲਾ ਯਜੂਜ਼ ਅਹਦਰ ਸਰਾਬ ਇਲਾ ਮਨ ਕਤਬ ਲਹੁ ਅਲੀ ਉਲ ਜਵਾਬ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਪੁਲ ਸਿਰਾ ਤੁਲੰਗ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਜਦ ਤੱਕ ਅਲੀ ਟਿਕਟ ਨਾ ਦੇਣ ਉਹ ਮੇਰੀ ਨਾ ਮਨ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦੀ ਤੇ ਮਨ ਹਰ